Hello and welcome on our YouTube channel Learning English with Sabir. Dear students and viewers, I hope you all are feeling good. Today in this video we will discuss another poem of class 9th. Before discussing the poem, one important thing, please don't forget to subscribe our channel and let's read the poem. Our today's poem, The Child's Prayer, written by Sir Allama Iqbal. Dear students and viewers, ये पोइम द चाइल्ड्स प्रेयर एक ऐसी दुआ है, एक ऐसी पोइम है जो हम सब आप सब बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, जिसके बारे में हम सब ने बचपन से ही जाना है। एक नन्हे सी बच्चे की दुआ है। इस पोइम के अंदर उन बातों का ज़िक्र है, उन ख्वाहिशातों का ज़िक्र है जो नन्हे बच्चे की ख्वाहिशात थी। कौन कौन सी ऐसी चीज़ें थी जो अल्लाह ताला से इन्होंने मांगी, तो इसी के बारे में आज हम बात करेंगे। तो पोइम को डिस्कस करने से पहले कुछ चंद बातें जो है पोइट सर आलमा इकबाल या शायर मशरिक़ कहा जाए उनको तो ज़्यादा बेहतर है, उनके बारे में आपको मैं बताऊं। सर आलमा इकबाल 1870 में पैदा हुए, 1938 में इनकी वफ़ात हुई और एक मशहूर मुस्लिम फ़िलासफ़र और पोइट भी थे। सियालकोट पंजाब में पैदा हुए। इन्होंने जो है लाहौर के अंदर स्टडी की, फिर कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी के अंदर इन्होंने स्टडी की, फिर लंदन के अंदर इन्होंने जो लॉ प्रैक्टिस की। उसके बाद जब ये अपने मुल्क वो लौटे तो उन्होंने जो है अपनी पूरी तवज्जो जो है राइटिंग की ओर दी। तो 1927 ईस्वी में जो है इनको लेजिस्लेटिव असेंबली के मेंबर चुना गए थे और 1930 में जो है मुस्लिम लीग के प्रेसिडेंट बने। तो इनको जो है बहुत बड़ा मुस्लिम थिंकर माना जाता था उस टाइम। उन्होंने जो है उर्दू शायरी के अंदर बहुत बड़ा इनका मकाम था और उनको उर्दू शायरी को बहुत बड़ा मकाम इन्होंने दिया। इन्होंने उर्दू और पर्शियन में दोनों में जो है राइटिंग की है। तो जो आज की जो हमारी पोइम है द चाइल्ड्स प्रेयर, इसको ट्रांसलेट इंग्लिश में किया है G.R. मलिक ने। तो इसी के बारे में हम आज बात करेंगे। चलो इस पोइम का हम लाइन बाय लाइन डिस्कस करते हैं। इसकी एक्सप्लेनेशन मैं इंग्लिश में भी दूंगा और उर्दू में दूंगा। माई टेंडर होप्स अराइज टू द लिप्स, I pray, kindly kindle the light, may my life be। तो डियर स्टूडेंट्स, हमने बचपन में पढ़ा है, ये दुआ पढ़ी है, लब पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, ज़िंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। तो इस पहली लाइन में, दो लाइनों में क्या बोलता है शायर, ये बच्चे की ख्वाहिश क्या होती है। ये कहता है कि माई टेंडर होप्स, मेरे जो यकीन है, मेरी जो तमन्ना है वो होंठों तक आती है और एक दुआ बन के होंठों से बाहर निकलती है। ठीक है, क्या ख्वाहिश होती है इसकी, काइंडली कैंडल अ लाइट में माई लाइफ भी, मेरी जो ज़िंदगी है एक शम्मा की मानिंद हो। अल्लाह ताला से मांगता है कि मेरी ज़िंदगी को एक शम्मा की तरह बना, जिस शम्मा से हर जगह जो है रोशनी होती है, उसी तरीके से मेरी ज़िंदगी भी एक शम्मा की तरह हो। तो अल्लाह ताला से मांगता है कि मेरी जो दुआ उसके होंठों से निकलती है, उस दुआ में ये मांगता है कि मेरी जो ज़िंदगी है वो एक शम्मा की मानिंद हो। तो डियर स्टूडेंट्स, आपको पता है कि कैंडल किसको कहते हैं, शम्मा को कहते हैं। ठीक है, उसी की मानिंद इसकी ज़िंदगी जो हो। तो इसकी ज़िंदगी की मकसद यही होता है कि मैं एक शम्मा की मानिंद हो, मेरे अंदर वो इल्म हो जिसकी वजह से पूरी दुनिया में जो है रोशनी हो। मैं थ्रो मी वर्ल्ड्स darkness vanish away and every corner filled with light of day। दूर दुनिया का मेरे दम से अंधेरा हो जाए, हर जगह मेरे चमकने से उजाला हो जाए। क्या कहता है कि मैं थ्रू मी वर्ल्ड्स डार्कनेस वैनिश अवे, मेरी वजह से दुनिया के अंदर जो अंधेरा है, जो जिस अंधेरे में लोग डूबे हैं, जिस जहालत में डूबे हैं, ये अंधेरा दूर हो जाए और मेरी वजह हर जगह जो है दुनिया के हर एक कोने में चमक पैदा हो, रोशनी हो, मेरे अंदर वो इल्म हो, मेरे अंदर वो सलाहियत हो की वजह से जो है मैं पूरी दुनिया में रोशनी कर सकूं, जहालत से लोग। And to me so dear as the blossoms make a garden fair। क्या कहता है इसमें, दम से हो
میرے دم سے ہو یوں ہی میرے وطن کی زینت، جس طرح پھولوں سے ہوتی ہے چمن کی زینت۔ کہتا ہے کہ بچہ کیا مانگتا ہے کہ میں چاہتا ہوں کہ میں اس دھرتی کو اتنا پیار دوں، اتنا اس کو سجاؤں۔ اڈرن ہوتا ہے ڈیکوریٹ کرنا، کسی چیز کو سجانا، اتنا سجاؤں، اتنا یہ دنیا، یہ دھرتی اتنی چمکے، جس طریقے سے آپ کسی باغ میں جاتے ہو، اس باغ میں پھول جب دیکھتے ہو، ان پھولوں سے باغ چمکتا ہے، اسی طریقے سے۔ تو کیا کہتا ہے کہ ایون ایز اے بلوزم میک گارڈن فیئر، جس طریقے سے جو ہے ایک باغ چمکتا ہے، تو بلوزم کس کو کہتے ہیں؟ کلی کو۔ ٹھیک ہے، کیا کہتا ہے بچہ کہ جس طریقے سے کلیوں سے اور پھولوں سے باغ چمکتا ہے، اس کی زینت بڑھتی ہے، اسی طریقے سے میری وجہ سے اس دنیا کی زینت بڑھے، یہ دنیا جو ہے چمکے۔ میں پھر ایک بار بتاتا ہوں، انگلش میں آپ کی ٹرانسلیٹ بتاتا ہوں۔ My tenderest hope arise to the lips. I pray, kindly candlelight, may my life be. My inner longing manifest of lips as a prayer. O Lord, may my life glow like the flames of a candle. May through me world's darkness vanish away, and every corner fill with the light of day. Let me breath of disappear the dogs that hold the world in thrall. Let me redence the result in the brightness everywhere. Okay? As the moth goes around the shining light in zest, so let me love the candle of knowledge best. کیا کہتا ہے اس میں کہ زندگی ہو میری پروانے کی صورت، یا رب علم کی شمع سے ہو مجھ کو محبت یا رب۔ ایز دا موت، موت کس کو ہوتے ہیں؟ پروانے کو۔ آپ نے دیکھا ہے پروانہ جب بھی لائٹ کہیں جلتی ہے تو اس لائٹ کے ارد گرد گھومتا رہتا ہے، وہ اس لائٹ کا دیوانہ ہوتا ہے۔ اسی طریقے سے کہتا ہے کہ میں بھی جو ہوں اس علم، جو علم ہے، اس علم سے جو ہے میں اتنی محبت کروں ایک پروانے کی مانند، ٹھیک ہے، جو وہ علم جس سے دنیا جو ہے روشناک ہو سکے، اسی علم سے جو ہے مجھے محبت ہو جائے۔ ٹھیک ہے، کیا کہتا ہے کہ مجھے میری زندگی جو ہے ایک پروانے کی صورت میں ہو، ٹھیک ہے، جو کس پہ دیوانہ ہوتا ہے، کس پہ فدا ہوتا ہے، کس پہ اپنی جان دے دیتا ہے؟ روشنی پہ۔ اسی طریقے سے جو مجھ میں بھی وہ صلاحیت ہو کہ میں اپنی جان اور اس علم کے لیے دے دوں، اس علم پہ وہ علم مجھے دے دے جس علم سے جو ہے پورا جہاں روشن ہو جائے۔ To love and serve the poor my mission be, for the weak and those in the pain my sympathy. کیا کہتا ہے کہ ہو میرے کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے، ضعیفوں سے محبت کرنا۔ یہ بچہ کیا کہتا ہے کہ ٹو لو اینڈ سرو دا پور مائی مشن، میرا جو مقصد ہو، جو میرا مشن ہو، وہ کیا ہو؟ غریب لوگوں کی خدمت کرنا اور ان سے محبت کرنا۔ فار دا ویک اینڈ دوز ان دا پین آف مائی سمپتھی، وہ لوگ جن کے اندر درد میں جو ڈوبے ہو، جو کمزور ہو، بزرگ ہو، جنہیں درد ہے، ان سے مجھے اتنی صلاحیت دے کہ میں ان سے ہمدردی کر سکوں، ان کے اس درد کو دور کر سکوں۔ ٹھیک ہے، میں پھر اس چینل کو ریپیٹ کرتا ہوں۔ ٹو لو اینڈ سرو دا پور مائی مشن بی، فار دا ویک اینڈ دوز ان پین مائی سمپتھی۔ ہو میرا کام غریبوں کی حمایت کرنا، درد مندوں سے، ضعیفوں سے محبت کرنا۔ مجھے ایک ایسا انسان بنا کہ میں غریبوں سے پیار محبت کروں۔ میرا ایک مشن ہے، میرا ایک مقصد ایسا ہو، اور جو بزرگ ہو، جو ویک ہو، کمزور ہو، ان سے ہمدردی کرنا۔ سیو می مائی گاڈ فرام آل دا سنر آف ایول، ٹو واک دا ورچوئس وے، گرانٹ می دا ول۔ میرے اللہ، ہر برائی سے بچانا مجھ کو، نیک جو راہ ہو اس راہ پہ چلانا مجھ کو۔ ٹھیک ہے، مجھے ہر ایک دنیا کا جتنا بھی برے کام ہے، جتنے بھی گناہ ہیں، ان گناہوں سے بچا، اور مجھے ایک ایسا راستہ دکھا، ایک ایسا سچا راستہ دکھا جس راستے پہ میں چل سکوں۔ ٹھیک ہے، کیا بولتا ہے؟ ایز دا موتھ گوز اراؤنڈ دا شائن لائٹ ان زسٹ، سو لیٹ می لو دا کینڈل آف نالج بیسٹ۔ My expressions and life work the support of the poor be, to the elders and affiliated may
I always loving be. ان لوگوں سے محبت کروں جن لوگ جو کمزور ہو، ویک ہو، ٹھیک ہے. تو پہلی لائن میں کیا بولتا ہے؟ ایز دا موتھ گوز اراؤنڈ دا شائننگ لائٹ ان دا زسٹ، او لارڈ مے مائی لائف بی لائک دا موتھ، سو لیٹ می لو دا کینڈل آف نالج بیسٹ. او لارڈ may always have a love for the flame of knowledge. To love and serve the poor, my mission; for the weak and those in the pain, my sympathy. My exertions and life's work the sport of the poor be, to the elders and affiliate, may I always loving. Save me, my God, from all snares of the evil, to walk the virtuous way, grant me the will. Allah, save me from all the evils in the world, lead me down that path, the path of rightness. تو کیا کہتا ہے کہ مجھے جو ہے اس راہ پہ چلانا جو راہ نیک ہو، مجھے گناہوں سے بچانا. تو یہ اس بچے کی خواہش ہوتی ہے. تو اس میں جو ہے کچھ پوئٹک ڈیوائس بھی جو ہے یوز کیے گئے ہیں، جیسے کہ میٹافور سمبلیز. ٹھیک ہے، میٹافور اور سمبلیز کیا ہوتا ہے؟ میٹافور کے اندر جو ہے اس کسی چیز کو کسی چیز کے ساتھ وہ انسان جو ہے ٹائیگر ہے. ٹھیک ہے، ہم بولتے ہیں ہی از اے ٹائیگر، لیکن وہ انسان ہو تو ٹائیگر نہیں ہوتا ہے. اس کو کس کی تشبیہ دی جاتی ہے؟ ٹائیگر کی. ٹھیک ہے، تو سمبلیز کیا ہوتا ہے؟ وہ ایسا اس جیسے وہ لڑکی جو ہے پھول جیسی ہے. ٹھیک ہے، اس کو سمبلی کہتے ہیں. ٹھیک ہے، یہ دو جو ہے پوئٹک ڈیوائس اس میں استعمال کی گئی. یہ آج کی پوئم تھی ہماری، جس میں جو ایک بچہ جو ہے خواہش رکھتا ہے کہ میں جو ہے دنیا میں آؤں اور میرا جو کام ہے وہ کام کیا ہو، میں دعا کرتا ہوں رب سے کہ میں غریبوں کی، درد مندوں کی حمایت کروں، ان کے ساتھ محبت کروں، اور میرے اندر ایک ایسا علم دے جس علم سے میں پوری دنیا کو جو روشنا کر سکوں، پوری دنیا جو اس علم سے روشن ہو سکے. تو یہی تھی آج کی پوائم.